کن کن باتوں سے مکروہ ہو جاتا ہے۔ تم بھی بہت زیادہ جھوٹ جمع کر کے نکلنا، بتانا جھوٹ بولنا، گالی نکالنا، بھوک پیاس کی بے قراری کو ظاہر کرنا، دو سال کے روزے رکھنا چاہے وہ دو دن کے ہوں، دوسروں کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرنا۔ آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ لائک کریں، شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔